شہن شاہ حبیبا مدینے دیا، شہن شاہ حبیبا مدینے دیا، خیر منگنا میں تیری سرکار چوں، صدقہ اپنے فقیران ددے سونیا، خالی جاواں میں تیرے دربار چوں، شہن شاہ حبیبا مدینے دیا، خیر منگنا و میں تیری سرکار چوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے دوستو، میرے اسلامی بہن بھراؤ، آج کل کرونا وائرس بہت ہی جدید طریقے نال چھائی ہوئی ہے، ہر بندہ یہ کو ڈر رہا ہے. تو میرے دوستو بچیو، یہ تو ڈرو نہ، تھوڑی احتیاط کرو، احتیاط کرو تو اللہ کو استغفار پڑھو، جنہ پڑھے جاندے استغفار پڑھو، گھٹ تو گھٹ 500 دفعہ استغفار کرو، تو نال تھوڑا جہا تسبیح کڈو، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم. انشاءاللہ تعالی میرے مولا نے چاہیا آفت ساڈے تو ٹل جائے گی. یہ کرونا وائرس جی وبا جی ساڈے پیچھے پئی، انشاءاللہ دفع دور ہو کے رہے گی. تو دل نہ چھوٹا کرو، دل چھوٹا کر کے کوئی مرد پھر دیا، کوئی خودکشی کرتا پہ، ایسا نہ ڈرو نہ، ان تھوڑا ہمت رکھو. تمہیں میں ہمت رکھنے واسطے نال تمہیں ایک وظیفہ دس دینا، وہ تھی پڑھو گے تے دل تا مضبوط ہو جائے گا، قوت پیدا ہوئے گی تے دل کے اندر. تو پڑھنا ہے کہ الوکیلو الوکیلو الوکیلو، یا وکیلو پڑھ لو. ان شاء اللہ تھی ایک تسبیح نال یہ ضرور کرنی جی، تو دل اپنے پھوک مار، ان شاء اللہ تا دل مضبوط ہو جائے گا. بیماری جیڑی ہے نا تو دفعہ دور ہونی ہو، تا دل مضبوط ہوگا تو بیماری اپنے آپ دفعہ دور ہو جائے گی. تو میرے پیارے بچوں، گھبراؤ نہ، تھوڑی احتیاط کرو اپنے ہاتھ. بار بار جب تم واش روم جاتے ہو، کھانا کھان تو پہلے ہاتھ دھوو، دھو کے چنگی طرح سکاؤ، پھر اپنے جس طرح ڈاکٹر اج کل فرما رہے ہیں بھی اکھان دے نال لاؤ، ناک دے نال پونجو نہ لاؤ ہاتھ، بس احتیاط کرو تھوڑی جی. تو ان شاء اللہ ڈرن کی کوئی ضرورت نہیں. اندازہ یہ وظیفہ پڑھو، پڑھنا یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم. اس بعد یہاں بلا ٹل جائے گی. یہ جی آفت اللہ والوں آئی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ طرف، اللہ تعالیٰ کی مرضی ہوئی تو سب ایک منٹ بھی لگنا، اللہ کی مرضی نہ ساڈے بیماریاں نہیں، تو بیماری ساڈے آتی نہیں ان شاء اللہ تعالیٰ. تو دل مضبوط کرنا سے ال وکیلو پڑھو، نہیں تو یا وکیلو یہ پڑھو، ایک ایک تسبیح کر کے ان شاء اللہ اپنے آپ کے پھوک مارو سینے کے اتنے، تا دل مضبوط ہوئے گا، ان شاء اللہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے گی. اچھا پھر یہ تھی پڑھو تو پھر ان شاء اللہ آفت ساڈے دفعہ دور ہو جائے گی. اچھا بھی، السلام علیکم.